قیامت تم سات یم سات بچ ماجن خرن تل جنت پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمو مول چھ جنت دروازہ یا تو تو یوت مولس ما سکو تیت یو تو سے کرنس یوس نفر مولس ماج ایس تکلیف کر حضرت میرا سوال یہ ہے کہ زندگی بھر ماں باپ کی خدمت کرنا ضروری ہے کیا ادبر تو زیادہ اس کہ زندگی بھر مولس ماج خدمت کرنی چھ اس پر فرض اس گوڑ گس احساس گسن کہ اس یہ چیز سوچو کہ کیا اچھا پور زندگی مولس ماج خدمت کریں تو سوچو گوڑ جی کہ مول موج کت پیٹ کو تو چھ سن خدمت کرا اور کت موقع پر تم سات سن حالت کیا چھ احساس یم سات اس بے بس چھ اسا تم سات چھ مول موج سن خدمت کرا تم برو سوچو کہ ماج زیڑ مز یم سات اس آسا چھ تم سات موج کسا تکلیف تلا اس ایم چھ اس بالکل تہ احساس کہیں تم پت یل انسان زوا چھ بس زوا چھ تم سات وچھو تو موج امس دون ور دود چناوا چھ ام سن پیشاب صاف کرا چھ ای ودا کر چھ ای کتا تکلیف چھ ماج دیو موج سری برداشت کرا امس میٹ کرا سینس لگاوا امس سے محبت کرا اور تم پت وچھ ام سن رویہ کیا چھ آسا اور اچ پت پرسا مشا پور زندگی مولس ماج خدمت کری یاد تھو رب ذوالجلال فرمو وقضا ربک الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا مولس ما سکرو اصل سلو اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهم اوف امو اس بڑا پس مو چھ عمر اس کرو خدمت عمر ما نے اوف تکین ولا تقل لهما قولا كريما عمر سے کرو اصل پر کہتا اور رب سے دعا کرا وقر رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب من اس مولس ما سے کر اصل سلوک یتکن امو کرے مسد اصل سلوک حسن سلوک کرے مو اتک مولس ما سے کرو حسن سلوک مولس ما جی بکار پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ہلاک اور برباد چھ شخص یم سو مول موج بڑا پس مز آئے سو کہ ایم سس خدمت کہیں اور پانس پانس بنانی جن تک مستحق کینس تو سو جو پانس پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمو قیامت تم سات یم سات بچ پنس مولس ماج ہن نافرمنی کرن پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمو الجنت تحت اقدام الامہات ماجن کھرن تل چھ جنت پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمو مول چھ جنت دروازہ پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمانا یا رسول اللہ اخبرنی عن ساعة قیامت قری نبی کیا فرمو ان تلد الامت ربتها وان تر الحفاة العراة العالة رعاء الشاة يتفاولون في البنيان یل بچ بچی پنس ماج نافرمانی کر یل بچ پنس مولس ماج نافرمانی کر تو سمجھو زو کی قیامت آئے تم ساتھی قیامت اس اور آج چھ اس پرسا کہ مشا مرن دمس تو یعنی پور زندگی مولس ماج خدمت کر یا تو یو اصول چھ رب سنت کہ ہر عذاب چھ انسانس مل آخرت اس میں لیکن یس مالس ماج دکھ دی تمن سے زیادتی کر امو چھ رب دنیا اس میں تے عذاب دیوا آخرت میں عذاب دیوا دنیا اس میں تے ذلیل کر آخرت میں تے اور یا تو یوت مالس ماج سے کرو تیت یو تو اسے تے کرنس مول موج امن اس خدمت کرو امن سے کرو اصل سلوک امن سے کرو حسن سلوکت امن تھیما کرو تھائی دیٹ کت کینس علماء کرام چھ فرماوا کہ یس نفر مالس ماج ایس تکلیف دی کسے تکلیف کی دوس اوس کئی پھاٹ روا پل پھاٹ روا اور چیر آو اور بیوٹ اور ایم کور پت چیر کیا کرن اوف یہ ون خطر مالس ماج کی اس تیو اس دوس بہت اور بہا سے اوس اس کیا نا کام کرا اگر مالس ماج ایم سے اوف سے تکلیف گو مانا روبا سے کر ایم سے سری آمال زائی اور ایم اس طرح جہنمس مس اس مالس ماج حقوق اس تو تہ سو مول موج بنے یت تھی پنس مالس ماج سے کرو تیت یو تہ سی کر مضمون واقعہ بوڑھ مختص کروں بیان کہ مرد دمس تو یتس کالس مول موج زند تمہن ہز خدمات کریں تمس بچس پہ لازم اگر مول موج کافر تو تم سن خدمت کریں فرض اللہ تبار و تعالیٰ تھین سان مالس ماج سائے اس پہ ہمیشہ قائم اور اس دین تمہن ہز خدمت کرنے توفیق اور ام خدمت ست اس بنن جنتک مستحق آمین ثم آمین.